حسین نے زید فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا گیا رسول اللہ میں نے نہیں دیکھا کہ جتنا اہتمام آپ روزے کا کرتے ہیں شعبان کے مہینے میں ایسا اور مہینے میں اہتمام نہیں کرتے. فرمایا کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ لوگ اس مہینے کی فضیلت سے اور اس مہینے کی اہمیت سے غافل ہیں. یہ رجب اور رمضان کے درمیان کا مہینہ ہے, شعبان کا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کی طرف سے اللہ کی طرف اعمال اٹھائے جاتے ہیں, رب العالمین کی طرف اعمال پیش کیے جاتے ہیں. میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میرا عمل اللہ کی طرف پیش کیا جائے روزے کی حالت میں. فرماتے ہیں رسول مالک رضی اللہ عنہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے رہتے رکھتے رہتے ہیں پھر روزے اور روزہ چھوڑتے نہیں تھے, یہاں تک کہ ہم یہ سوچتے تھے کہ شاید آپ کا ارادہ مسلسل روزے رکھنے کا ہے, اور کبھی آپ روزے چھوڑ دیتے ہیں پھر روزے اتنا چھوڑتے رہتے چھوڑتے رہتے کہ ہمیں خیال کرتے آپ شاید آپ روزہ نہیں رکھیں گے. اور سب سے زیادہ محبوب آپ کا رمضان کے علاوہ شعبان کے روزے سب سے زیادہ محبوب تھے. حضرت فرماتے ہیں کہ پوچھا گیا آپ سے کہ رمضان کے علاوہ کون سے روزے افضل ہیں. فرمایا کہ شعبان کے روزے رمضان کی تعظیم کے لیے, رمضان کی تعظیم کے لیے شعبان کے روزے سب سے افضل روزے ہیں رمضان کے علاوہ. فرمایا پوچھا گیا کہ صدقات میں کون سا موقع افضل ہے صدقے کے لیے. فرمایا رمضان میں. عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے روزے رکھتے رہتے, مسلسل روزے رکھتے پورے مہینے. میں نے کہا رسول اللہ آپ کو تمام مہینوں میں شعبان کے روزے میں روزے رکھنا زیادہ محبوب ہے. فرمایا کہ اس مہینے میں اللہ رب العزت جس کو دنیا سے اٹھانا ہے اس کے لیے فیصلہ فرما دیتے ہیں. میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میری موت کا جب فیصلہ ہو تو میں اس وقت روزے کی حالت میں. فرماتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے رہتے یہاں تک کہ روزے چھوڑتے نہیں تھے, اور پھر کبھی آپ روزے چھوڑنے لگتے یہاں تک کہ ہم یہ کہتے کہ آپ روزہ نہیں رکھیں گے. لیکن میں نے آپ کو کسی بھی مہینے کے روزے مکمل رکھتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے رمضان کے مہینے کے. ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اتنا کرو جتنی تمہارے اندر طاقت ہے, اس لیے کہ اللہ رب العزت اجر دینے سے نہیں اکتائیں گے, نہیں تھکیں گے. تم عمل کرنے سے تھک جاؤ گے, اللہ اجر دینے سے نہیں تھکیں گے. اور آپ کو سب سے محبوب نماز وہ تھی جس میں آپ دعاؤں میں اختیار کرتے, اور آپ اگرچہ وہ نفلی عبادت تھوڑی کیوں نہ ہو اور جب آپ نماز پڑھتے ہیں نفلی تو نفلی نماز جو پڑھتے اس پر آپ مداومت اختیار کرتے ہیں, مسلسل اس کا اہتمام کرتے. الزام فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ دو مہینے ایسے تھے شعبان اور رمضان جس میں آپ مسلسل روزے رکھا کرتے تھے. فرماتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ آپ مکمل مہینے میں جو روزہ رکھتے تھے مسلسل وہ شعبان کے روزے رکھتے تھے, اور روزے رکھتے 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 روزوں کا رمضان سے ملا دیا کرتے تھے. معاذ بن جبل فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العزت مطلع ہوتے ہیں اپنے تمام بندوں کی طرف, توجہ خاص فرماتے ہیں, رحمت خاص کے ساتھ متوجہ ہوتے ہیں اپنی تمام مخلوق کی طرف اس رات میں جس شعبان میں.